باب الاسلام سندھ پاک نقشبندی کابینہ شہر میرپور خاص میں رکن شورا حاجی محمد فاروق جیلانی اتاری نے نگران کابینہ اور دیگر اسلامی بھائیوں کے ہمراہ میرپور خاص کے تاجروں سے ملاقات کی۔ مدنی حلقے میں رکن شورا نے سنت و بھرا بیان کیا، نیز جامعۃ المدینہ کے اسلامی بھائیوں کو مدنی عطیات جمع کرنے کا ذہن دیا۔ دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں خوش محمد کی خوشبو پھیلائی ہے، پھیلائی ہے، دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے، دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے، دنیا میں کہلانے لگے، جام آقا کی محبت کا پلایا گے غمیں، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں خوش محمد کی خوشبو پھیلائی ہے، پھیلائی ہے، دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے، دین کا پیغام ہے یہ دنیا بھر کے نام ہے، جھوٹ غیبت اور چغلی کی چھڑا کر عادتیں، جھوٹ غیبت اور چغلی کی چھڑا کر عادتیں، ذکر اور نعت و تلاوت میں لگایا گے غمیں، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے۔